عادت نرالي کوئی لوتا نا سوالی او صدق عشق السلام بے نظیر و بے مثال اے خدا کے لاڈلے پیارے رسول سلام عاجزانہ ہو قبول السلام والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا وعلی آلک واصحابک يا حبيبي يا رسول الله فضل الله إلى هلا الأمين ويا خير الناصرين يا مجيب السائلين ويا رب العالمين. اس تقریب عبد سعید کے سلسلے کی تمام تقریبات کو شرف قبولیت عطا فرمائے آمین. اللہ اپنے پیارے محبوب کو سلسلے پاک سے آنے والی ساری خوشیاں مبارک مسعود فرما اور جانبین محبت عطا فرما اور مولانا سید اقبال احمد صاحب اور ان کی اہلیہ اور بھائی سبحانی اور تمام ہم تمام اس قدر دعا گو ہیں تمام اللہ سب جہاں اور شریف میں برکت عطا فرما جب تمہیں واپس ہو یاد رکھتے ہوئے